Neydi bravuri? وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ تَعَالَى عَلَيْهِ وَسَلَّمَ إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ تَعَالَى عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يقول عني ولو آية أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے ان الدین عند اللہ الاسلام، اب صرف اسلام ہی کامیابی کا راستہ ہے۔ ومن یبتغ غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ وہو فی الآخرة من الخاسرین، جو دین کو چھوڑ کر کسی اور راستے پر چلے گا وہ ناکام ہو جائے گا۔ اسلام کو بتانے کے لیے اللہ نے 124,000 انبیاء کو بھیجا، اور پھر سب سے آخر میں اللہ نے اپنے محبوب کو بھیجا، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما۔ کہ یہ میرے محبوب ہیں، یہ میرے رسول ہیں، اور ان کے بعد کوئی نہیں ہے۔ جب آپ کے بعد کوئی نہیں ہے تو آپ کا پیغام کس کے ذمے ہے؟ تو میں نے 3 حدیثیں خطبے میں پڑھی جن کا خلاصہ ہے کہ ہم اب دنیا میں پہنچانا ہمارے ذمے ہے، اور بلغوا عنی ولو آیا، اس کا جو مطلب بیان کیا جاتا ہے کہ ایک آیت بھی آتی ہے، یعنی ایک بات بھی میرے دین کی آتی ہے تاکہ پہنچاؤں، اور اس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ جتنی بھی تمہاری ہمت ہے، تھوڑی ہمت والے تو بھی کرو اور زیادہ ہمت والے تو بھی کرو۔ ہر آدمی کو سال نہیں لگا سکتا، میرے جیسا آدمی کو سال نہیں لگا سکتا، ہر آدمی 7 مہینے نہیں لگا سکتا۔ تو میرے نبی نے کہا جتنا جس کے بس میں ہے، ایک معذور آدمی بستر پر لیٹا ہوا ہے، اس حدیث میں یہ پیغام ہے، سناتا رہے اور کہتا رہے۔ دی اذانیں کبھی یورپ کے کلیساؤں میں، کبھی افریقہ کے تبدیل ہوئے صحراؤں میں، شانہ خون میں جستی تھی جہانداروں کی، کلمہ پڑھتے تھے ہم شاؤں میں تلواروں کی، تجھ سے سرکش ہوا کوئی تو لڑ جاتے پر اڑ جاتے تھے، تیر کیا چیز ہم توپ سے لڑ جاتے تھے، نقش توحید کا زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا۔ یہ اس امت کی شان ہے۔ پیغام کیا پہنچانا ہے؟ سب سے پہلا پیغام پہنچانا ہے کہ لا الہ الا اللہ، کہ ایک اللہ کے آگے جھکو، جو سارے خزانوں کا مالک ہے اللہ، جو ساری کائنات کا مالک ہے اللہ، جو مشرق اور مغرب کا مالک ہے اللہ، لہو ما فی السماوات، آسمانوں کا مالک ہے اللہ، وما فی الارض، زمین کا مالک ہے اللہ، وما بینہما، اس کے جو درمیان ہے اس کا مالک ہے اللہ، وما تحت الثرى، جو زمین کے نیچے ہے اس کا مالک ہے اللہ، رب المشرق والمغرب، جو کچھ مغرب میں ہے اس کا مالک ہے اللہ، جو کچھ مغرب میں ہے اس کا مالک ہے اللہ، رب المشرقین و رب المغربین، جو کچھ شمال جنوب میں ہے، دو مشرق دو مغرب میں ہے اس کا مالک ہے اللہ، الشمس والقمر والنجوم مسخرات بامرک الا له الخلق والامر فتبارک اللہ رب العالمین۔
چاند کا مالک ہے اللہ، سورج کا مالک ہے اللہ، ستاروں کا مالک ہے اللہ، الشمس تجری لمستقر لها ذلک تقدیر العزیز العلیم، سورج کو چلانے والا ہے اللہ، والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم، چاند کو گھٹانے اور بڑھانے والا ہے علم نجعل الارض مهادا، زمین کا فرش بچھانے والا ہے اللہ، والجبال اوتادا، پہاڑوں کو کیل بنانے والا ہے اللہ، وخلقناكم ازواجا، مرد عورت بنانے والا ہے اللہ، وجعلنا نومكم سباتا، نیند لانے والا ہے اللہ، وجعلنا الليل لباسا، اندھیرا دینے والا ہے اللہ، وجعلنا النهار معاشا، اور دن کو اجالا دینے والا، معیشت دینے والا ہے اللہ، وبنينا فوقكم سبعا شدادا، اور سات آسمان کا مالک ہے اللہ، وجعلنا فيها سراجا وهاجا، اس میں سورج کو چمکانے والا ہے اللہ، وانزلنا من المعصرات ماء فجاجا، بادلوں سے پانی برسانے والا ہے اللہ، لنخرج به حبا ونباتا وجنات الفافا، کہ میں تمہارے لیے اس میں سے بلے پھل پھول نکالوں، یہ سب کا شہنشاہ ہے اللہ، زمین پر مالک اللہ، آسمانوں کا شہنشاہ اللہ، ہواؤں کا شہنشاہ اللہ، بادلوں کا شہنشاہ اللہ، جنات کا شہنشاہ اللہ، فرشتوں کا شہنشاہ اللہ، جبریل کا مالک اللہ، اسرائیل کا مالک اللہ، میکائیل کا مالک اللہ، اسرافیل کا مالک اللہ، عرش کا مالک اللہ، لوح محفوظ کا مالک اللہ، تقدیر کا قلم جو چلا اس کا مالک اللہ، کرسی کا مالک اللہ، آسمان پر ایک ایک ثم استوى الى السماء وهي الدخان فقال لها وللارض ائتيا طوعا او كرها قالتا اتينا فقضاهن سبع سماوات في يومين واوحى في كل سماء امرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. آسمان ایک بچے بیٹھ جاؤ کیونکہ میں ہاتھ جوڑتا ہوں اللہ کے واسطے بیٹھ، اب سب میرے بچوں کی طرف بیٹھ کھڑے تھا، دیکھو میں منت کر رہا ہوں بیٹھ، مجھے دیکھنا ضروری نہیں، میں ایک عام انسان ہوں، پیچھے لوگوں کو مشکل ہوگی، بیٹھ، پہلا تعارف کیا ہے؟ اللہ کا تعارف ہے پہلا تعارف، جب موسیٰ علیہ السلام پیش ہوتے ہیں وہ آپ کی تلاش میں تو آواز آتی ہے انی انا ربک، پہلا تعارف، میں تیرا رب ہوں، الحمدللہ امین، میں کل کائنات کا رب ہوں، قل اعوذ برب الفلق، میں شمسی قمری نظام کا رب ہوں، قل اعوذ برب الناس، میں پوری دنیا کے انسانوں کا رب ہوں، وما من دابت الا علی اللہ رزقها، ساری کائنات کا رب میں اللہ ہوں، پتنگے کو کھلاتا ہے اللہ وہ رب ہے، اللہ وہ رب ہے، کیڑے کو کھلاتا ہے وہ رب، وہ اللہ وہ رب ہے، اس سانپ کو بھی رزق پہنچاتا ہے وہ رب ہے، وہ اللہ ہے، وہ اللہ ہے، عقاب کو جھپٹ دیتا ہے وہ اللہ ہے، سانپ کو پھنکار دیتا ہے وہ اللہ ہے، ہرن کے مشک، ہرن کے نافے میں مشک بھرتا ہے وہ اللہ ہے، گائے کے تھنوں میں دودھ بھرتا ہے وہ اللہ ہے، اور وہ رب ہے، رب اور اللہ کو میں نکالتا ہے وہ رب ہے، وہ اللہ ہے، بادل اٹھاتا ہے وہ رب ہے، وہ اللہ ہے، الم تر ان اللہ یزجی سحابا، دیکھتے نہیں ہو بادل کو تیرا رب کیسے اٹھاتا ہے، ثم یؤلف بینہ ثم یجعلہ رکاما فترى البدق یخرج من خلاله، بادلوں کو اکٹھا کرتا ہے میرا اللہ، انہیں تہ بتہ لگاتا ہے میرا اللہ، اس میں پانی بھرتا ہے میرا اللہ، انا سببنا الماء سقا، پھر بارش کا قطرہ قطرہ برساتا ہے میرا اللہ، ثم شققنا الارض شقا، پھر زمین کو پھاڑتا ہے میرا اللہ، فانبتنا فيها حبا وعنبا وقلبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وابا، پھر پھل پھول غلے چارے نکالتا ہے میرا اللہ،
اللہ بنا جب اللہ نے بنایا رفع سم کہا اس کی چھت کو اٹھایا پسند ہوا اسے برابر کیا وہ اغتش لیلہا اور اس میں رات لایا اپنا اغتش لیلہا اس میں اللہ تعالیٰ رات کو لے کر آیا اللہ تعالیٰ اس میں دن کو لایا پھر زمین کی طرف متوجہ ہوا والارض بعد ذلك دحاها پھر زمین کو بچھایا والجبال ارساها پھر پہاڑوں کو گاڑا متاعا لکم ولانعامکم میں اور آپ پوری دنیا کے کلمہ کو ہمارا پہلا وظیفہ ہے کہ 6.5 ارب انسان نہیں جانتے کہ اللہ کون ہے راہوں میں یا بیٹھے ہوں گھر میں یا بیٹھے ہوں دفتر میں یا بیٹھے ہوں دکان پر یا بیٹھے ہوں کسی ریڑی پر ہمارے ذمہ ہے کہ اللہ کے نغمے بول کیوں کہ سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم وهو ملک السماوات والارض یحیی و یمیت وهو علی کل شیء قدیر هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بکل شیء علیم کل الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام ثم استوى علی العرش یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منها وما ينزل فيها وما يعرج ساری کائنات تیرے رب کی تسبیح پڑھتی ہے تسبیح پتہ کسے کہتے ہیں تیرنے کو صبح تیرنے کو کہتے ہیں تیرنے والا کیا کرتا جب تک آخری کنارہ نہ آئے وہ بیٹھتا نہیں اسے تیرنا ہے سبحا میرا اللہ کہتا ہے جب تک قیامت قائم ہے قائم نہیں ہوتی کل کائنات تیرے رب کی تسبیح پڑھتی ہے اور پڑھتی رہے گی یہ جو ستون ہیں یہ اللہ کی تسبیح پڑھ رہے ہیں یہ ممبر ہے یہ اللہ کی تسبیح پڑھ رہا ہے بارش کا قطرہ قطرہ اللہ کے لیے سبحان اللہ کہہ رہا ہے نہر کا ایک ایک ذرہ اللہ اللہ کہہ رہا ہے درخت کا ایک ایک پتا اللہ اللہ کہہ رہا ہے درخت کے پتوں کی رگوں میں چلنے والا پانی اور اس پانی کا ایک ایک قطرہ اور ایک ایک قطرے کا موجود وہ اللہ اللہ کہہ رہا ہے صحراؤں کا ایک ایک ذرہ وہ اللہ اللہ کہہ رہا ہے جنگلوں کے درخت وہ اللہ اللہ کہہ رہے ہیں جڑیں جڑوں کے ریشے سب اللہ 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 تمہیں سنا دے تو ہمارے کان پھٹ جائیں ہمارے کلیجے پھٹ جائیں اس نے خاموش تسبیح ہمیں کہا بولو اونچی بولو میرے نام کو بولو میرے نام کو باقی کائنات سے کہا یاد کرتی ہے کل ان کا بالی مسئلہ تسبیح ہر شاید تیرے رب کی نماز پڑھتی ہے تسبیح پڑھتی ہے ام من شیء الا یسبح بحمد ہر شاید تیرے رب کی تسبیح پڑھتی ہے شام کی پھنکار نہ سمجھو وہ اللہ اللہ کہتا ہے شیر کی ہاتھی کی جھنگاڑ نہ سمجھو وہ اللہ اللہ کہتا ہے شیر کی دھاڑ نہ سمجھو وہ اللہ اللہ کہتا ہے گل کی کوک نہ سکھ سمجھو وہ اللہ اللہ کہتی ہے بلبل کا نغمہ نغمہ نہیں وہ اللہ اللہ کہتی ہے زمین کا ذرہ ذرہ وہ اللہ اللہ کہتا ہے وہ اللہ اللہ کہتی ہے اس پر اللہ اللہ کہتے ہیں ان بلبلوں سے کھٹ کر جو چھوٹے چھوٹے پانی کے ذرات اوپر اٹھتے ہیں وہ اللہ اللہ کہتے ہیں پتھر پہاڑ اللہ اللہ کہتے ہیں جنگل اور دریا اللہ اللہ کہتے ہیں اللہ اللہ کہتے ہیں چشمے اور دریا وہ اللہ اللہ کہتے ہیں ندیوں کے جو موڑ آتے ہیں اور اس میں جو پتھروں سے ٹکراؤ ہوتا ہے اس سے پانی کا شور اٹھتا ہے وہ شور نہیں ہے وہ اللہ اللہ کہہ رہا ہے زمین کہے اللہ اللہ آسمان کہے اللہ اللہ جس کو کل کائنات نے یاد کی اسے میں نے آپ نے بولا ہاں میں 15 منٹوں میں اللہ کی تعریف کیا کروں گا ایک آیت سے سمجھو انما فی الارض من شجرۃ اقلام پوری دنیا کے درختوں کو قلم بنا دو بل بحر یمدہ من بعدہ سبعۃ ابحر پھر پوری دنیا کے 7 سمندروں کو سیاہی بنا دو سیاہی بنا دو سیاہی بنا دو لو کان البحر مدادا سمندروں کو سیاہی بناؤ پورے درختوں کو قلم بناؤ
لوگ قلم اور یہ لوگ کاغذ اور یہ لوگ علم، میں تمہارے قلم پہ علم اتاروں گا، تمہارے دماغ میں علم اتاروں گا، تمہارے دل پر علم اتاروں گا، میں کہوں گا لکھو میری تعریف، لکھو، میں جنات کو بلاؤں لکھو میری تعریف، وہ لکھیں گے وہ تھک جائیں گے، پھر میں کہوں گا فرشتوں کو بلاؤ لکھو میری تعریف، وہ لکھیں گے، پھر میں کہوں گا ملائے اعلیٰ بڑے فرشتوں کو بلاؤ وہ آئیں گے وہ لکھیں گے وہ تھک جائیں گے، پھر میں کہوں گا جبریل آجا، میکائیل آجا، اسرائیل آجا، اسرافیل، وہ لکھیں گے وہ تھک جائیں گے، فرشتوں سے بڑا علم ہے نبیوں کا، میں نبیوں کو بلاؤں، آؤ یوشع، آؤ شعیا، آؤ نوح، آؤ ابراہیم، آؤ عیسیٰ، آؤ موسیٰ، آؤ لوط، آؤ آدم، آؤ ادریس، آؤ اسماعیل، آؤ اسحاق، آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ یعقوب، اے یوسف تو بھی آ، علیہ الصلوات و تسلیمات، آؤ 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 آؤ، یونس بھی آئے، شعیا بھی آئے، ادریس بھی آئے، عیسیٰ بھی آئے، موسیٰ بھی آئے، اور ابراہیم بھی آئے، اور نور علیہ السلام والسلام بھی آئے، اور شیس بھی آئے، سارے 124,000 انبیاء آئے، آؤ بیٹھو لکھو میری تعریف، لکھو وہ لکھیں وہ تھک جائیں، پھر میں رسولوں کو بلاؤں 313 وہ آئے وہ لکھیں وہ تھک جائیں، پھر میں بلاؤں اے میرے محبوب، اے میرے حبیب، اے میرے رسول، اے محمد، اے میرے احمد، اے میرے ماہی، اے میرے حاشر، اے میرے عاقب، اے میرے فاتح، اے میرے خاتم، اے میرے ابو القاسم، اے میرے طہٰ، اے میرے یاسین، اے میرے مزمل، اے میرے مدف، اے میرے نذیر، اے میرے داعی، اے میرے دہرے، آ جا آپ بھی آ جائیں، آ جائیں، کہ آپ سے بڑا میں نے کائنات میں کوئی علم ولم بنایا نہیں، ماں نے جنا نہیں، ایسا حسن کسی کو ملا نہیں، ایسا جمال کسی کو ملا نہیں، ایسا کم کسی کو ملا نہیں، ایسی بلندی کسی کو ملی نہیں، والوش اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحا علمہ شدید القرا ذو مرة فاستوى وهو في الافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى ما كذب الفؤاد ما راى افتمارونه على ما يرى ولقد راه نسله اخرى عند سدره المنتهى عندها جنه المأوى اذ يغشى السدره ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى يا محمد مصطفى لکھیں آپ بھی لکھیں تو میرے نبی نے لکھا میرے رسول نے لکھا میرے ہادی نے میرے مہدی نے میرے اللہ اپنے نبی کو روف بھی کہتا رہے انہوں نے بھی لکھا اور رسولوں نے لکھا فرشتوں نے لکھا نبیوں نے لکھا انسانوں نے لکھا جنات نے لکھا علماء نے لکھا شعراء نے لکھا حبیبوں نے لکھا خطیبوں نے لکھا وفاظ حدیث نے لکھا وفاظ قرآن نے لکھا فلسفیوں نے لکھا اور لکھتے گئے اور لکھتے گئے کس بات کو اللہ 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 کس بات کو تو کیسا ہے رحمان ہونے میں رحیم ہونے میں الملک ہونے میں القدوس ہونے میں تو کیسا ہے العزیز ہونے میں الجبار ہونے میں المتکبر میں المہیمن میں العزیز میں الجبار میں المتکبر میں تو خالق کیسا ہے تو مالک کیسا ہے الرزاق کیسا ہے الفتاح کیسا ہے العلیم کیسا ہے القابض کیسا ہے الواصل کیسا ہے الخافت کیسا ہے الرافع کیسا ہے المعز کیسا ہے المذل کیسا ہے السمیع کیسا ہے البصیر کیسا ہے البصیر کیسا ہے الحسیب کیسا ہے الجلیل کیسا ہے الرقیب کیسا ہے الحسیب کیسا ہے الشہید کیسا ہے البعث کیسا ہے الرقیب کیسا ہے الوکیل کیسا ہے القوی کیسا ہے کیسا ہے الحمید ہونے میں کیسا ہے الموسی مبدی کیسا ہے مبدی مرید کیسا ہے وحی مرید کیسا ہے واجد و ماجد کیسا ہے واحد و احد قادر مقتدر کیسا ہے مالک الملک کیسا ہے ذل جلال علی کرام کیسا ہے العفو الرؤوف کیسا ہے البر الطواب کیسا ہے المنتقم کیسا ہے
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتقدر سبحان الله عما يشركون. ابن كسا ہے الطفاف كسا ہے الرحيم كسا ہے الرؤوف كسا ہے ذو القوة المتين كسا ہے منتقم كسا ہے طواب كسا ہے رشید كسا ہے صبور كسا ہے حنان كسا ہے منان كسا ہے اللہ اللہ صرف اس کی کبریائی لکھ دو میں تو 99 نام اس کی کبریائی پہ قلم اٹھا دو اس کے واحد ہونے میں قلم اٹھا دو سب محتاج وہ غنی سب فقیر وہ غنی سب غلام وہ بادشاہ ہیں وہ زندہ سب کو زندگی ملتی ہے وہ زندگی لینے سے پاک ہے کھلاتا ہے کھانے سے پاک ہے سلاتا ہے سونے سے پاک ہے مارتا ہے مرنے سے پاک ہے دیتا ہے لینے سے پاک ہے پہناتا ہے پہناوے سے پاک ہے شکل دیتا ہے شکل سے پاک ہے ساری دنیا کے خزانوں پر اس کی مہر لگی ہوئی ہے اونگ سے پاک ہے نیند سے پاک ہے بیوی سے پاک ہے بچوں سے پاک ہے قل ھو اللہ احد وہ اکیلا اللہ الصمد وہ سب سے بے نیاز ہے سب اس کے محتاج ہیں وہ کسی کا محتاج نہیں ہے لم یلد کسی کا باپ نہیں ولم یولد کسی کا بیٹا نہیں ولم یکن لہ کفوا احد اللہ کی تعریف ہو رہی ہے کون کر رہے ہیں جبرائیل کون کر رہے ہیں میکائیل کون کر رہا ہے اسرافیل کون کر رہا ہے اسرائیل کون کر رہا ہے ملائے اعلیٰ کے بڑے فرشتے کون لکھ رہا ہے ساتوں آسمان کے فرشتے کون لکھ رہا ہے رب ولو جئنا بمثلہ ہمارے قلم ٹوٹ جائیں گے تمہارے علم تھک کے ہار جائیں گے ساتوں سمندروں کا پانی جو سیاہی بنا ہے وہ خشک ہو جائے گا اور تیرے رب کی تعریف کا ذرہ بھی ادا نہ ہو ہم تو صرف اللہ خالق اللہ مالک اللہ راز ہے کسی پہ ہمارا تو لا الہ الا اللہ ختم ہو جاتا ہے نا پہلا سبق اس پوری دنیا کو سکھا اللہ سے جڑو اللہ کو پکارو ادعونی استجب لکم اللہ کو پکارو ام یجیب المضطر اذا دعا اللہ کو پکارو اللہ فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي ولعلهم يرجعون أقرب إليه من حبل الوريد تو إيك بفكت يا الله وسط بفكت لبيك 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 تو سمجھ تو صرف نیک آدمی پکارے تو جواب دیتا نہیں اما یجیب المضطر اذا دعاه وہ کہتا مسلمان بھی نہ سکھ عیسائی دہریا مسلم ساری دنیا کے انسان جب مجھے ہاتھ اٹھا کے پکارتے ہیں تو میں جواب میں لبیک کہتا لبیک کہتا تم ایک دفعہ کہو اللہ یا اللہ یا اللہ ساری رات کہتے رہو یار صرف یہی کہتے رہو یا اللہ یا اللہ اور تم اکیلے تو نہیں اس سے پکار ایک وقت میں کروڑوں انسان اس سے پکار اور اربوں کروڑوں جانور بتنگے پرندے مچھلیاں ٹڈیاں پروانے سانپ بچھو ہرن مور ہاتھی چیتے زرافے زیبرے سب ایک وقت میں اس کو پکار اور سب کو ایک ہی وقت میں کہتا ہے لبیک لبیک میرا بندہ کچھ بول تو صحیح کیا چاہیے سنا تو کرنا مجھ سے یاری تو لگانا بادشاہوں سے ملتے ہوئے مجھے 25 سال ہو گئے بادشاہوں سے یاری لگانے کے لیے کیا پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں اور جو سب سے بڑا بادشاہ ہے جو سب سے بڑا شہنشاہ ہے اس سے یاری لگانے کے لیے ایک آنسو دینا پڑتا ہے صرف ایک آنسو ایک آنسو دے تو ایک میرے تو بہن نہیں بہنے والا نہیں